हालेलुया। मसीह खुदावंद के बबरकत जलाली नाम में सुनने वाले तमाम अजीज़ों की सलामती हो। सबको जय मसीह की। हम खुदावंद के नाम की शुक्रगुजारी करते हैं इस मौका, इस घड़ी, इन लम्हात के लिए जो खुदावंद ने हमें बख्शे कि हम खुदावंद के हजूर खुदावंद की तारीफ़ और तमजीद कर सकें। मैं खुश हूँ कि खुदावंद ने रात के इस पहर में मुझे ये फजल बख्शा कि मैं उठूं और खुदावंद की आवाज़ को खुदावंद के लोगों तक पहुँचाऊँ। मेरे अजीज़ों, मैं इस लायक नहीं, मैं अदना सा इंसान हूँ, ना चीज़ हूँ, ना तो मैं कोई बड़ा स्कॉलर हूँ, कोई आलम नहीं हूँ। एक छोटा सा एल्डर हूँ, छोटा सा खादम हूँ जो खुदावंद की आवाज़ को आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। और उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे। आए मेरे साथ ज़बूर 130 में हम उसका 130 का 2 पढ़ेंगे। मेरे अजीज़ों, यहाँ कुछ यूँ लिखा है, ऐ खुदावंद मेरी आवाज़ को सुन ले, मेरी इल्तिजा की आवाज़ पर तेरा कान लगा रहे। फिर से हम पढ़ेंगे, ऐ खुदावंद मेरी आवाज़ सुन ले, मेरी इल्तिजा की आवाज़ पर तेरा कान लगा रहे। मेरे अजीज़ों, मेरे बहनों, मेरे भाइयों, आज हम खुदावंद से कहते हैं कि खुदावंद आप हमारी दुआओं को सुनिए, खुदावंद हमारी दुआओं पर कान लगाइए। खुदावंद हम मुश्किलों में हैं, हमें रहाई दीजिए। खुदावंद हमारे ऊपर अबलीस ने बड़े से बड़े हमले कर दिए हैं, उसने हमें चूर कर दिया है, हमें बचा लीजिए। क्या ये हमारा जो कहना है ये वाजिब है? मैं समझता हूँ नहीं। वजह क्या है? जब हम खुशहाल होते हैं, जब हमारे दरमियान खुशियाँ होती हैं, तो हम खुदावंद को भूल जाते हैं। हम खुदावंद को याद करना ही नहीं चाहते। अगर कोई खादम, खुदा का खादम हमारे घर में आता है, हमें कहता है कि मेरे भाई, मेरी बहन, आओ खुदावंद के घर में चलें, आओ चर्च की तरफ चलें, हम उससे झूठ बोल के भेज देते हैं। हम कहते हैं, पास्टर जी, या तो कहते हैं कि हम आपके पीछे आ रहे हैं, या कहेंगे पास्टर साहब मेरा ज़रूरी कोई काम है, मैं वहाँ जा रहा हूँ। खुशहाली में हम खुदावंद को याद नहीं करते। फ़र्ज़ करें हमें रास्ते में कोई खुदा का खादम मिल जाता है, अगर वो कहे चलो चर्च का टाइम है, आओ दुआ करें, आओ खुदावंद की वर्शिप करें, तो फिर भी हमारा यही टॉपिक होता है कि पास्टर जी आप पहुँचे, हम आपके पीछे आए, या मैं थोड़ी देर में बस आ रहा हूँ, मेरा थोड़ा काम है। लेकिन मेरे दोस्तों, जब मुश्किलें हमारे ऊपर आती हैं तो हम खुदावंद को पुकारना शुरू कर देते हैं, हम चीखना चलाना शुरू कर देते हैं, रोना करलाना शुरू कर देते हैं, रो रो कर फिर कहते हैं कि ऐ खुदावंद मुझे बचा, ऐ खुदावंद मुझे बचा, मैं फंसा हुआ हूँ, मुझे आज़ाद कर, मुझे बहाल कर। जब हम खुशहाल थे, ज़रूरी ये था कि उस वक़्त भी हम खुदावंद को याद रखते,
لیکن آج فیشن بن گیا ہے یہ کہ دولت کے نشہ میں انسان خدا کو بھول چکا ہے. دولت کے نشے میں انسان خدا کو بالکل اگنور کر رہا ہے، کلام کو اگنور کر رہا ہے. میرے عزیزوں، آج وقت ہے کہ ہم خداوند کے کلام کی طرف بڑھیں، خداوند کی آواز کو سنیں اور سمجھیں. اس کی آواز کو اب سنا نہیں کریں. اب کہیں گے کہ خداوند نے مجھے کب کہا کہ ہیکل کی طرف آؤ، خداوند نے مجھے کب کہا کہ میرے گھر میں آؤ. میرے دوستو، جب ہمارے پاس خدا کے خادم آتے ہیں تو سمجھ لے کہ خدا ہمارے پاس آیا ہے، کیونکہ وہ خدا کے بھیجے ہوئے ہیں. وہ کیا ہیں؟ خدا کے بھیجے ہوئے ہیں، خدا کے مقرر کیے ہوئے ہیں. اگر ہم خادموں کی سنتے ہیں، اگر ہم کلام کی پیروی کرتے ہیں تو ہم خداوند کی سنتے ہیں، خداوند کے نام کی پیروی کرتے ہیں. آج ضروری ہے میرے دوست کہ جو وقت ہم گلیوں کوچوں میں موڑوں پر کھڑا ہو کر گزارتے ہیں وہ وقت ہم خدا کو دیں. خداوند کے حضور آ کر وہ وقت گزاریں، خداوند سے آنسوؤں کے ساتھ روحانیت کو مانگنے والے بنیں. وہ چیزیں چھوڑ دیں کہ خوشحالی میں خدا کو بھول جانا، مصیبت میں یاد کرنا. آج ضرورت ہے کہ ہم ہر حال میں خداوند میں وفادار رہیں، ہر حال میں خداوند کو یاد کرنے والے بنیں. میرے عزیز، آج آپ کو اور مجھے کلام کے مطابق زندگی بسر کرنا ہے. ہم داؤد بادشاہ کو جب دیکھتے ہیں تو وہ خداوند میں ناچتا بھی ہے، گاتا بھی ہے اور ساز بھی بجاتا ہے، وفادار ہے. لیکن گناہ اس سے بھی ہوا، لیکن وہ خداوند کے حضور جا کر معافی مانگتا ہے، لیکن وہ خداوند کو بھولتا نہیں. زبور ہم بڑے شوق سے گاتے ہیں، پنجابی زبور ہے، اکھیاں چکدا ہاں میں ول پہاڑا، مدد لینی میں کس نو پکارا. میرے دوستو، آج خداوند نے ہمیں زندگی دی ہے، آج اس سے مدد مانگیں، آج پلوس کی طرح مضبوط بنیں، آج جنگجو یہوہ کے سپاہی بن جائیں اور دعا کرنے والے سپاہی بنیں، مضبوط بنیں، ایسے بن جائیں کہ مصیبتوں میں، تکلیفوں میں، پریشانیوں میں، خوشحالی میں یکساں خداوند کے ساتھ چلنے والے ہوں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اور آپ خداوند میں ترقی کریں، خداوند میں بڑھیں، تو ضرورت ہے کہ ہم خداوند کے نام کی شکر گزاری کرنے والے بنیں، دکھ اور سکھ میں خداوند کو پکارنے والے بنیں، خداوند کی مہما کے گن گانے والے بنیں، اس کی جے جے کار کرنے والے بنیں. یہ نہیں کہ آج میرے پاس پیسہ ہے تو میں خداوند کو بھول جاؤں، باقی جب مصیبت آئے تو پھر خداوند کے حضور. ایسا نہیں. آج ہمیں ہر دم خداوند کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم وفادار ہو جائیں گے، میں گارنٹی کے ساتھ کہتا ہوں کہ اگر ہم دکھ اور سکھ پریشانیوں میں خداوند سے لپٹے رہیں گے تو خداوند یقیناً برکت دے گا، ہمارے گھرانوں کو خداوند برکتوں سے بھر دے گا، خوشحالی سے بھر دے گا. میرے عزیزو، آئیں
ہم شکر گزاری کرنا سیکھیں، دعا کرنا سیکھیں، دکھ سکھ میں خداوند کے حضور قائم رہنا سیکھیں، اور خداوند سے کہیں کہ خداوند میں تیرا وفادار بیٹا بننا چاہتا ہوں یا بیٹی بننی چاہتی ہوں، وفادار بیٹی یا وفادار بیٹا بننا چاہتا ہوں۔ آج خداوند سے کہیں، خداوند آپ کو برکت دے گا۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔